جب ایک زندہ چیز زمین کے نیچے دب جاتا ہے، انڈر پریشر آ جاتا ہے اور 10,000 سال گزار لیتا ہے، بشرطے کہ وہاں پہ آکسیجن کی غیر موجودگی ہو، تو یہ فوسل بنتے ہیں، اسے ہم فوسل کہتے ہیں، یہ پتھر کا مضبوط پتھر بن جاتا ہے۔ کلاس میں میں پڑھا رہا تھا تو ایک دفعہ طلباء نے سوال کیا، میں نے اس نے جواب دینے کی کوشش کی رکاز کے بارے میں، لیکن میں نہ سمجھا سکا۔ پھر میں نے کہا کل پھر دیکھیں گے اس کے بارے میں۔ جب ادھر ہی آیا، یہاں سے میں نے کچھ فوسل اکٹھے کیے اور میں جب دوبارہ کلاس گیا وہاں پہ بتانے کی کوشش کی، تو بچوں کے کنسیپٹ بھی بڑا کلیئر ہوا، ان کو تشویق بھی بڑی، اور ان کی وجہ سے میرا بھی یہ جذبہ ابھرا کہ کیوں نہ میں اکٹھا کروں اور اسکول کی لیبارٹری میں رکھوں۔ ترپن اسپیشیز مجھے ملے ہیں، مختلف قسم کے مجھے سکل ملے ہیں، بہت بڑے میرین کے سکل ملے ہیں 3-4۔ اس کے علاوہ ورٹیبرے مجھے بہت سارے ملے ہیں۔ میں یہ معلوم کر چکا ہوں کہ ہمارا جو علاقہ ہے، خصوصی طور پر علاقہ شیرانی اور یہاں سے جنوبی اضلاع تک، یعنی کواٹ تک، یہ علاقہ یقینی طور پہ سمندر کا تہہ تھا۔